الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فعن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يبتغي به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وما جلس قوم في مسجد من مساجد الله وفي رواية في بيت من بيوت الله تعالى يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفت بهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه رواه مسلم دی آج دو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے تفہیم و تشریح کے حوالے سے میں پیش کروں گا جی عام حدیث ہیں اور آپ نے کئی بار سنی ہوں گی لیکن بار بار سننے سے نئے نئے مطالب اور نئے نئے معانی ذہن میں آتے ہیں اور دل پر اثر بھی ہوتا ہے بار بار سننے سے پہلی حدیث مشہور حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلک طریقا یبتغی بہ علما جو شخص کسی راستے پہ اس وجہ سے جا رہا ہو اور سفر طے کر رہا ہو راستہ طے کر رہا ہو کہ وہ چاہتا ہے کہ اسے علم ملے علم کی طلب میں وہ جا رہا ہے سہل اللہ له به طریقا الى الجنہ تو صرف اس چلنے کی وجہ سے اور اس ذریعے سے کہ وہ طلب کرتا ہے باقی جو وہ سمجھتا ہے سیکھتا ہے پھر اس پہ عمل کرتا ہے وہ تو بات کی بات ہے صرف اس علم کی طلب کے لیے ایک راستہ طے کرنے کے ذریعے سہل اللہ له به طریقا الى الجنہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا راستہ اس کے لیے آسان بنا دے گا جنت کا راستہ اس کے لیے آسان بنا دے گا نیکیاں کرنا گناہوں سے بچنا اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول یہ کام اس کے لیے آسان بنائے جائیں گے شاید دوسروں کے لیے وہ کام مشکل ہوں لیکن جو علم کی طلب کرتا ہے اس کے لیے یہ راستے آسان بنائے جائیں گے اور چونکہ اس پہلے والے لفظ میں علم عام لفظ ہے جو مفید اور نافع علم ہے جو انسان کو خود بھی فائدہ پہنچانے والا ہے اور عام انسانیت کو بھی فائدہ پہنچانے والا ہے اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاص علم دین کی طرف اور اس کی اہمیت کی طرف توجہ دلاتے ہیں وَمَا جَلَسَ قَوْمٌ فِي مَسْجِدٍ مِّن مَسَاجِدِ اللَّهِ اور جب بھی کوئی قوم یعنی کچھ لوگ چاہے مرد ہوں عورتیں ہوں جب وہ بیٹھتے ہیں فی مسجد من مساجد اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جو مسجدیں بنائی جاتی ہیں ان مسجدوں میں اور دوسری روایت میں ہے فی بیت من بیوت اللہ کسی مکان میں جو اللہ تعالیٰ کے رضا کے لیے وہ مکان بنائے گئے ہوں چاہے وہ مسجد ہو چاہے وہ مدرسہ ہو چاہے کوئی ایسی جگہ ہو جہاں پہ لوگ درس کے لیے جمع ہوتے ہیں لیکن یہ مسجد میں مساجد اللہ میں دو نقطے ہیں اس لیے بخاری مسلم کی روایت میں مسجد کا لفظ آیا ہے باقی روایات میں بیت کا لفظ بھی آیا ہے مسجد کے کا جو مقام ہے وہ کسی اور جگہ کو حاصل نہیں ہے اور مسجد کے اندر جو دروس ہوتے ہیں ہمیں تو یہ 200 سال ہے تجربہ ہو رہا ہے
کہ مسجد کے اندر درس ہو اور کسی گھر میں کسی دوسرے مکان میں درس ہو تو دونوں میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے. مسجد کی اپنی ایک خصوصیت ہوتی ہے، مسجد کے اندر جو برکات ہوتے ہیں، جو روحانیت ہوتی ہے اور اس کے اندر جو سکون ہوتا ہے اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، آدمی خود کو اللہ تعالیٰ کے بہت قریب محسوس کرتا ہے، وہ دوسری جگہوں پر اس طرح نہیں ہوتا. مسجد میں جو بات سنی سنائی جائے اسے یقیناً دین کی بات سمجھی جاتی، اسے دین کی بات، اسے اس حوالے سے ایک مقام ملا ہوتا ہے کہ اس کو لوگ دین کی بات سمجھتے ہیں. بس وہ مقام ہی اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ یہاں پہ جو بات ہوگی وہ دین کے حوالے سے بات. لیکن ساتھ ایک دوسرا نقطہ بھی ہے، فی مسجد من مساجد اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کی مسجدوں میں کسی مسجد کے اندر. اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ عالم اس بات کی طرف بھی اشارہ فرما رہے ہیں کہ اب تو مسجد ساری اللہ کی ہے، لیکن شاید پھر مسجد فرقوں کی بن جائے، پھر مسجد گروہوں کی بن جائے، پھر مسجد شخصیات کی بن جائے. تو جو مسجد گروہوں کی ہوں، پارٹیوں کی ہوں، شخصیات کی ہوں، اور ایک مسجد کسی فرقے کسی گروہ کے ساتھ مخصوص ہو، تو ظاہر ہے کہ وہاں پہ فرقے اور شخصیت اور گروہ کی بات ہوگی، وہاں پہ اللہ کی بات بہت کم ہوگی. تو اس طرف اشارہ کیا جاتا ہے کہ مسجد کو اللہ تعالیٰ کی مسجد ہونی چاہیے. مسجدوں پر یہ لکھنا کہ یہ مسجد فلان فرقے کی ہے، یہ فلان شخص کی ہے، یہ فلان، بس مسجد ہے مسلمانوں کی. تو کچھ لوگوں نے اس پر کوئی خاص نام، مجھے خاص فرقے سے مقصد نہیں ہے، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مسجد بس مسجد کے لیے کوئی اور نام، ٹھیک ہے نام آپ رکھ لیتے ہیں اگر خامخواہ رکھنا ضروری ہو، لیکن وہ نام فرقے والا نام نہ ہو، وہ نام کسی گروہ کی طرف اشارہ کرنے والا، کسی فرقے کی طرف اشارہ کرنے والا نام نہ ہو. پہچان کے لیے اگر آپ نام رکھتے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور پھر وہ لوگ جب جمع ہوتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں، یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. اور تلاوت کا مطلب صرف الفاظ دہرانا نہیں بلکہ مفہوم سمجھنا اور عمل کی نیت سے اس کو سمجھنا. وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور اس کو آپس میں دہراتے بھی ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تکرار، تکرار اردو والا تکرار نہیں، بحث و تکرار، تکرار کا معنی ریویژن، جو ایک دوسرے کے یاد کرنے کے لیے ایک دوسرے کو یاد دلاتے ہیں. اس کا مطلب علمی مباحثہ بھی ہے یا علمی مکالمہ بھی ہے. علمی مباحثہ بھی ٹھیک ہے، علمی مکالمہ بھی ٹھیک ہے. مباحثے میں تو یہ ہوتا ہے کہ دو قسم کے علماء اہل علم ایک مناظرہ اور ایک بحث کرتے ہیں، وہ بحث احقاق حق کے لیے، اظہار حق کے لیے ہوتی ہے. اور مکالمے کا معنی یہ ہے کہ کچھ سوال جواب، کچھ اس طرح کی باتیں ہوں سمجھنے سمجھانے کے لیے، جس طرح ہمارے ہاں کبھی کبھی اس طرح کی نشستیں ہوتی ہیں دوسرے لوگوں کے ہاں پر ہونی چاہیے، کہ جب درس ہو جاتا ہے تو لوگوں کا مطالبہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ بھائی کچھ سوال جواب بھی ہو جائے، اور وہ بہت بہتر بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں، صحابہ کرام کی مجلس میں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی مجلس میں اس طرح کی چیزیں ہوتی تھیں اور لوگ باقاعدہ پوچھتے تھے. تو یتدارسونہ کا مطلب دونوں، استاد شاگرد یا اپنے درمیان یا عام پارٹیسپینٹ، جس کا ہمارے یہاں یہ استادی شاگردی کے بجائے ہم زیادہ مناسب لفظ اس کو کہتے ہیں کہ ہم شرکا ہیں آپس میں، اس درس کے شرکا ہیں. تو شرکا آپس میں بات، جب یہ کام لوگ کریں تو حفت بہم الملائکہ، ملائک ان کو اپنے گھیرے میں لیتے ہیں، ملائک ان کو اپنے گھیرے میں لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے کچھ ملائک ایسے ہیں جو زمین میں چلتے پھرتے ہیں اور اس طرح کی مجلسوں کو جا کر دیکھتے ہیں کہ کہاں لوگ کیا کرتے ہیں. لوگ مجلسوں میں بیٹھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں. تو جب اس طرح کی کچھ ملائک جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہاں پہ قرآن اور حدیث کی بات ہو رہی ہے، تو باقی فرشتوں کو اور باقی ملائک کو بھی آوازیں دیتے ہیں، آ جائے یہاں پہ دیکھ بیٹھے. تو حفت علیہم الملائکۃ، اس طرح ہمارے یہاں ایک تصور ہے کہ کچھ اہم لوگ ہوں تو ارد گرد پولیس کا پھیرا کھڑا ہوتا ہے، فوجی کھڑے ہوتے ہیں، وہ تیار کھڑے ہوتے ہیں کہیں کوئی باہر سے کچھ مشکل نہ پیش آ جائے،
اسی طرح حفت ہم الملائکہ، فرشتے ان کے ارد گرد اپنے پر بچھاتے ہیں تاکہ شیطان کوئی دخل اندازی نہ کر سکے. وہ تو اللہ چاہتا ہے تو وہ کرتا ہے، وہ اپنی جگہ پہ، لیکن ہمیں اطمینان دلانے کے لیے کہ دیکھو آپ کا احترام اور آپ کی عزت اور آپ کی تکریم کے لیے میرے فرشتے آپ کے گرد گھیرا ڈال دیتے ہیں. تو ایک بات تو یہ ہو گئی، وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، اور اللہ رب العالمین کی طرف سے ان کے اوپر اطمینان نازل ہوتا ہے، سکینہ، سکون قلب اور اطمینان نازل ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ سکون قلب اور اطمینان کا ذریعہ اس زمین کے اوپر نہیں ہے، ہم زمین کی چیزوں میں سکون قلب اور اطمینان تلاش کر دیتے ہیں، اور یہ سکینہ نازل ہونے والی چیز ہے، اوپر سے آنے والی چیز ہے، یہ زمین سے اگنے والی چیز نہیں ہے، کہ زمین کی پیداوار نہیں ہے، یہ اوپر سے نازل ہونے والی چیز ہے. نزلت علیہ السکینہ یعنی اطمینان، دلوں کی تسلی، اس طرح قرآن نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کا اطمینان، سکون، قرار، قرار، دل کا قرار. جب دل بے قرار ہوتے ہیں، جب انسان بے قرار ہوتا ہے، تو اس کی بے قراری کا علاج جو ہے وہ اللہ کے ہاں ہے، اللہ کے ہاں نازل کی ہوئی چیزوں میں ہے. وغشیتہم الرحمہ، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے رحمت میں چھپ جاتے ہیں، اس رحمت کے سائے کے نیچے آ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دامن پھر بہت زیادہ وسیع ہے، یہ رحمت پھر ان سے الگ نہیں ہوتی، یہ رحمت دنیا میں بھی، موت میں بھی، قبر میں بھی، قیامت کے دن بھی، اور آخرت تک، جنت کے جانے تک. ففی رحمت اللہ ہم فیہا خالدون، اللہ کی رحمت میں پھر یہ لوگ رہتے ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور صرف یہ باتیں بھی نہیں، یہ انعامات ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا تذکرہ ان لوگوں میں کرتے ہیں، یا اس مجلس میں کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، یعنی جو مقرب ملائک ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے انتہائی قریب رہنے والے ملائک ہیں، اللہ تعالیٰ ان میں ان کا تذکرہ کرتے ہیں. یعنی یہ بات، وہ پہلی بات سے لے کر آخری بات تک آدمی حیران ہو جاتا ہے کہ کس بات کو ان چار باتوں کی سردار بنا دے، جنت کا راستہ آسان بنانا، فرشتوں کا گھیرا ڈالنا، سکون اور اطمینان قلب، سکینہ کا نازل ہونا، اور پھر اس کے بعد رحمت کے سائے میں لوگوں کو، رحمت کے سائے میں آنا، اور آخری بات ومن وذکرہم اللہ فی من عندہ، اللہ تعالیٰ ان کا تذکرہ اس مجلس میں فرماتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے قریب رہنے والوں کی مجلس ہوتی ہے، ملائے اعلیٰ میں. اس طرح حدیث میں اس کے لیے یا قرآن میں اس کے لیے ملائے اعلیٰ کا لفظ ہے، ملائے اعلیٰ، انتہائی بلند مجلس، انتہائی بلند مجلس. اور کس طرح تذکرہ کرتے ہیں؟ امام طیبی فرماتے ہیں، بڑے محدث ہیں، شارح حدیث، فرماتے ہیں اس لیے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تذکرہ مباہاتن بہم، اللہ تعالیٰ فخر کرتے ہیں پر، دیکھو میرے بندوں، میرے بندوں کو دیکھو، دیکھو میرے بندوں کو دیکھو، کیسے مجھے یاد کرتے ہیں، کیسے میری کتاب کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، کیسے میرے سنت، میرے نبی کی سنت کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، کیسے ایک دوسرے کو سمجھاتے ہیں، کیسے سمجھنا چاہتے ہیں، کیسے یاد کرنا چاہتے ہیں، کیسے شوق اور جذبے اور محبت اور تڑپ کے ساتھ شریک ہے اس مجلس میں. مباہاتن بہم، اور یہ مباہات فخر کیوں کرتا ہے اللہ تعالیٰ؟ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی کمی ہے؟ یعنی گویا اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتا ہے کہ بندہ میرے قریب آ جائے، اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو جاتا ہے کہ میں نے جو کتاب ان کی ہدایت کے لیے بھیجی ہے، میں نے جو رسول ان کے لیے بھیجے ہیں، وہ اس کے ارد گرد جمع ہو، وہ اس کو سمجھے کہ اس کی اہمیت کیا ہے، اور پھر اس رستے پر چلے تاکہ وہ میرے انعامات حاصل کرنے کے مستحق بن جائے، تاکہ وہ میرے انعامات، اللہ کے لیے دینے میں تو کوئی بات نہیں ہے. اور ایک فخر کی بات دوسری بھی ہے، فخر کی بات دوسری، شاید فرشتوں کو ایک بات یاد، اللہ تعالیٰ یاد دلاتا ہے، دیکھو نا یہ وہی لوگ ہیں، یہ اس آدم کی اولاد ہے جو تم اس کی صرف ایک پہلو کو سمجھے ہوئے تھے کہ یسفک الدماء، یہ خون بہائیں گے اور یہ فساد کریں گے. ٹھیک ہے، ان میں وہ بھی ہیں، لیکن دیکھو یہ بھی ہیں، یہ رپورٹ آئی ہے، یہ لوگوں نے دیکھ کر آیا، وہ یہ فرشتے دیکھ کر آئے ہیں. تو یہ بہت بڑی بڑی باتیں ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ،
وَمَنْ أَبْطَأَ بِهِ عَمَلُهُ، اور جس کو اس کے عمل نے پیچھے چھوڑ دیا، جس کو اس کے عمل نے آگے نہیں جانے دیا، یعنی وہ عمل میں پیچھے رہ گیا، لم یسرع بہ نسبہ، اس کا نسب اسے آگے نہیں لے جائے گا. اللہ کے ہاں قبولیت اور مراتب اور درجات کا حصول اور بلند درجات اور رضائے الہی اور جنت کے حصول، اس کا معیار نسب نہیں ہے، عمل ہے. یہ تو فخر کے لیے نہیں ہے یہ چیزیں. جس عمل میں انسان کا خود کوئی دخل نہ ہو، اسے وہ کیسے سمجھے کہ وہ میرے لیے بڑی بات ہے؟ بڑی بات تمہارے لیے وہ ہوگی اور میرے لیے وہ ہوگی جس میں میرا عمل شامل ہوگا. تو نسب میں تو میرا عمل شامل نہیں ہے، اور جو کم نسب والا ہے اس بیچارے کا بھی اس میں کوئی دخل نہیں ہے کہ وہ کس خاندان میں کیوں پیدا ہوا، کیا اس کا اس میں کوئی دخل. ایک نقطہ ذہن میں رہے کہ نسب کو نسب کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ نسب کی طرف آدمی کی نسبت ہوتی ہے، اور اس نسبت پر آدمی پہچانا جاتا ہے. تو نسب کو اسی وجہ سے نسب کہتے ہیں کہ اس نسبت کی وجہ سے آدمی کو پہچانا، کہ یہ اس نسبت والا آدمی ہے، فلان اب فلان خیل والا، فلان خاندان، فلان قبیلہ، فلان. تو اس میں اصل میں تو یہ نسب اسی وجہ سے اس میں خاص ہوا، ورنہ ہر وہ چیز، ہر وہ نسبت جو کسی شخص کی پہچان کا ذریعہ ہو، اس میں شامل ہے لغت کے لحاظ سے. شاید کسی کی نسبت مال و دولت ہو، کسی کی نسبت کوئی بہت بڑا عہدہ ہو، کسی کی نسبت کوئی بڑا کارنامہ ہو، کسی کی نسبت بہت بڑی قابل، کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے، کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے. جس طرح آج لوگ زیادہ لوگوں پر فخر کرتے ہیں کہ ہمارے بہت لوگ ہیں، ہمارے گروہ میں بہت سے لوگ ہیں، ہمارے پارٹی کے بہت، ہمارے یہاں فلان حکومتیں ہیں، ہمارے پاس اتنے اتنے اختیارات ہیں، ہمارے پاس اتنے اتنے مال و دولت ہیں، اتنے لوگ ہماری بات کو اہمیت دیتے ہیں. تو جو بھی چیز انسان کی نسبت کے حوالے سے وہ اس پہ فخر کرتا ہے، یا لوگوں کے معیار کے لحاظ سے کوئی کسی چیز کی طرف نسبت فخر کی چیز ہو سکتی ہے، وہ ساری چیزیں اس میں مراد ہیں. کہ اللہ کے ہاں گروہوں کا بڑھنا گھٹنا، عہدوں کا، مال و دولت کا، کسی بہت بڑی بڑی ڈگریوں کا، کسی چیز کا بھی اللہ کے ہاں وہ وزن نہیں ہے جو وزن عمل کا ہے. اور عمل ایک ایسی چیز ہے جو پوری دنیا میں سب کے لیے اس کا راستہ کھلا ہوا ہے. نسب کے راستے تو کچھ لوگوں کے لیے ظاہر ہے کہ جو پختون ہے وہ پنجابی نہیں بن سکتا، اور جو عرب ہے وہ بنگلہ دیشی نہیں بن سکتا. تو ایک بنگلہ دیشی ساری عمر اگر روتا رہے کہ میں عرب کیوں نہ ہوں، تو وہ ایسے رونا ہے فضول. تو جو چیز تم حاصل نہیں کر سکتے ہو، وہ اللہ تعالیٰ نے معیار بھی نہیں رکھا. معیار اللہ تعالیٰ نے وہ رکھا جو آپ حاصل کر سکتے. اور انسان کی کمزوری یہ ہے کہ جو چیز وہ حاصل نہیں کر سکتا اس کے پیچھے تو بہت دوڑتا ہے، اور جو حاصل کرنا اس کے لیے ممکن ہو اس کے پیچھے نہیں دوڑتا. مثلا ایک عام مثال ہے، موت سے کوئی بچ نہیں سکتا، اور ساری دنیا موت سے بچنے کے لیے دوڑتی ہے. اور جہنم سے لوگ بچ سکتے ہیں، لیکن جہنم سے کتنے لوگ بچنے کے لیے دوڑتے ہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا، ما رأیت مثل النار مثل النار نہ مہارے وہ. جہنم جیسی چیز ہو اور اس سے بھاگنے والے سوئے، میں نے ایسی بات کبھی نہیں دیکھی. وہ ما رأیت مثل الجنۃ نہ مطالبہ، اور میں نے جنت جیسی کوئی چیز نہیں کہ جس کے طلب کرنے والے بھی سوئے. جنت جیسی چیز ہو اور اس کی طلب میں رہنے والے لوگ سو رہے ہوں. سو رہے ہوں کا معنی میں نہیں کہ سونا گناہ ہے، بلکہ غافل ہے، اس کی طرف سے غافل ہے. اور میں نے جہنم جیسی خطرناک چیز ایسی کوئی نہیں دیکھی جس سے بھاگنے والے، ایک چیز آپ کے پیچھے دوڑ رہی ہے اور آپ کو نیند آ رہی ہے، آپ اس سے غافل ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو عجیب سی بات ہے. تو یہ ہمارے ہاں ہے، لم یسر بہ نسب. دوسری حدیث ہے، کثیر ابن قیس فرماتے ہیں، کہتے ہیں، کنت جالسا مع ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فی مسجد دمشق، میں دمشق کی مسجد میں، جامع مسجد میں ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کے قریب بیٹھا تھا. فاتاہ رجل، ایک شخص آیا، فقال یا ابا الدرداء،
اس نے کہا ابو الدرداء جئتک من المدینۃ مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں مدینہ سے آیا ہوں، اور مدینہ کا نام ہے، مدینہ کا مطلب شہر، تو کسی اور شہر سے نہیں، مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آیا. آج بھی آپ دیکھیں نا فاصلہ مسجد نبی مدینہ منورہ کا اور دمشق کا فاصلہ. لحدیث بلغنی انک تحدثه عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صرف ایک حدیث کے لیے میں آیا ہوں، یہ پورا سفر میں نے ایک حدیث کے لیے، اور وہ حدیث مجھے بتایا گیا ہے کہ آپ براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ حدیث سناتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حدیث مجھے پہنچی تو ہے، لیکن میں سند کو عالی کرنے کے لیے آیا ہوں تمہارے پاس. علم کا شوق اس چیز کو کہتے ہیں. حدیث میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنی ہے، لیکن میں نے اس لیے کہ تم نے براہ راست سنی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو میں تم سے سننے کے لیے میں مدینہ منورہ سے دمشق تک کا سفر میں نے اختیار کیا. قال ولا جئت لحاجہ، اس کے علاوہ بھی تمہارا کوئی کام نہیں؟ قال لا، اس نے کہا نہیں، اور کوئی کام نہیں، صرف حدیث کے لیے. قال ولا لتجارہ، کاروبار کے لیے بھی نہیں، وہیں سے کوئی چیز لانا اور یہیں سے کوئی چیز لے جانا، کہ وہاں سستی ہے ادھر مہنگی ہے تو ادھر لے آؤ، ادھر میں سستی ہے ادھر مہنگی ہے، تو چلو طلب علم بھی ہو اور چیزیں بھی لے جائیں. کہتے لا. قال ولا جئت الا لهذا الحديث، صرف اس حدیث کے علاوہ کسی بات کے لیے تم نہیں آئے ہو؟ قال نعم، ہاں بس یہی ایک مقصد ہے میرا، یہ حدیث تم سے سن. قال فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، سنو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کو فرماتے سنا، من سلك طريقا يطلب فيه علما، جو ایسے راستے پر چلا جس میں وہ علم کی طلب میں چلا، علم طلب کرنے کے لیے کسی راستے پر وہ چل پڑا، سلك الله به طريقا من طرق الجنة، اللہ تعالیٰ اس سے جنت کے راستے، جنت کے کئی راستے ہیں لیکن کسی راستے پر اس کو لگا دے گا، کوئی راستہ اس کے لیے مہیا فرمائے گا اس کے ذریعے وہ جنت میں جا پہنچے. یعنی یہ بھی بتایا جاتا ہے لوگوں کو کہ ٹھیک ہے، صرف یہ بات نہیں ہے کہ آپ نے طلب علم نہیں کی، شاید طلب علم کرنے کے بعد دوسرے لوگ دوسرے راستوں پر بھی چلتے رہے ہوں اور تم اسی راستے پر چلتے، لیکن تمہارے لیے یہ ضمانت ہے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ ایک راستہ ضرور ایسا دے گا جس کے ذریعے تم جنت پہنچ جاؤ. اور پھر فرمایا کہ رسول اللہ نے فرمایا وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ، فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں طالب علم کو خوش کرنے کے لیے. اس کے تقریباً دو تین معنی ہو سکتے ہیں. پہلا معنی تو اس کا عام لفظ معنی ہے کہ جب طالب علم راستے جاتا ہے تو فرشتے اس کے لیے اپنے پر بچھاتے ہیں، اسے یہ بات سمجھانے کے لیے کہ تمہارے یہ قدم اتنے مبارک ہیں کہ وہ ہمارے پروں پر پڑے، فرشتوں کے پروں پر پڑے، یہ زمین تمہارے قدموں کے لائق نہیں ہے، یہ بات طالب علم کے ذہن میں ڈالی جائے. تو بس وہ تو بس بادشاہ بن گیا تھا کہ فرشتے کہتے ہیں تمہارا یہ قدم جو ہے یہ زمین اس کی قابل نہیں ہے، ہمارے پروں پر رکھ دو. دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ طالب علم جو کچھ کرتا ہے فرشتے اس پر بڑے خوش ہیں، تو فرشتے اپنی پرواز روک دیتے ہیں. لَتَزَعُوا أَجْنِحَتَهَا، اس طرح قرآن میں فرمایا نا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اپنے ماں باپ کے لیے اپنے پروں کو نیچے رکھو. اس کا مطلب یہ کہ اپنی تیزی کو ذرا تھما دو، اس میں ذرا ڈھیل پیدا کر دو، اس میں ذرا سستی پیدا کر دو. والدین کے سامنے اتنا تیز نہ بولو، نہ جاؤ، نہ اس طرح تیز باتیں کرو، نہ اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھاؤ کہ میں بڑی چیز ہوں. کبھی کبھی ہوتے ہیں نا بچے بڑے، تو جب باہر کوئی مرتبہ ان کو ملا چکا ہوتا ہے تو اپنے والدین کے سامنے بھی وہ اس کو بھائی تم والدین کے آخر تم جتنی بھی بڑی چیز ہو اپنے والدین کے سامنے بیٹھے ہو، بچے ہو، وہاں بچے کی طرح رہو. تو تضع اجنحتہا، وہ اپنی پرواز روک دیتے ہیں. جس طرح چلتے ہیں نا تو کہتے ہیں اچھا یہ ایسے لوگ آہستہ چلیں جی، ذرا شور نہ ہو، آہستہ چلیں، ذرا اپنی پرواز کو ذرا روک دیں، بہت بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے لوگ جا رہے ہیں، ان کو راستہ دے، طالب علم کو راستہ دے، راستہ دے، ان کا تماشا کریں، ان کو دیکھیں، اپنی سفر اپنا
اپنی رفتار ذرا کم کر دے، آہستہ کر دے تاکہ ان کو دیکھتے رہیں، تو وہ ان کو دیکھنے کے لیے، ان کو راستہ دینے کے لیے، ان کا تماشا کرنے کے لیے، ان کے احترام کے لیے وہ اپنے سفر کو روک دیتے ہیں اور اپنی تیزی کو اور اپنی رفتار کو کم کرتے ہیں. اور ایک تیسرا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان الملائکۃ لا تضع اجنحتہا رزن لطالب علم، کہ فرشتے اس پہ اپنے پر تضعو، ان کے اوپر اپنے پر بچھاتے ہیں، اپنے پر بچھاتے ہیں، ہمارے پروں کے سائے میں رہو. اس طرح کوئی کسی کے ساتھ محبت کرتا ہے تو اس کا اپنے بازو کے نیچے رکھتا ہے، اس کے اوپر اپنا ہاتھ اٹھاتا ہے، یتیم کے اوپر، کسی بچے کے اوپر، کسی کو زیادہ محبت دینی ہو تو اپنے قریب کرتے ہیں، اپنے ہاتھ کے نیچے کر دینے والے. تو یہ جناح ہے، یہ ان کے ہاتھ ہیں، تو وہ اوپر ان کے اپنے پر بچھاتے ہیں. اب پر بچھانے کا معنی ہے کہ تم ہمارے پروں کے سائے میں آ جاؤ. ہم اس جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، ان کے مزدور، ان کے نوکر، ان کے اوپر چھتری. آپ نے پڑھا ہوگا نا تاریخی کتابوں میں، عرب کے زمانے میں جب انتہائی تیز گرمی ہوتی تھی تو غلاموں کا یہ کام ہوتا تھا کہ ایک چھتری لے کر اپنے سردار اور اپنے مالک کے سر پر سایہ، وہ خود دھوپ میں ہوتا تھا اور اپنی چھتری کا سایہ جو ہے نا اپنے مالک پر کیا ہوتا تھا. تو فرشتے اپنے پروں کا سایہ تمہارے اوپر کر لیتے ہیں طالب علم کے لیے. اور پھر وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ، اور عالم وہ ہے جس، اور عالم کے لیے استغفار کرتے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے ہیں وہ لوگ جو آسمانوں میں ہیں اور وہ لوگ جو زمین میں ہیں. وَكُلُّ شَيْءٍ، اور ہر چیز، ہر چیز اس کے لیے استغفار کرتی ہے. حَتَّى الْحِيتَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ، حَتَّى کہ سمندر کی تہ میں مچھلیاں اس کے لیے استغفار کرتی. یہاں بھی دو باتیں پیش نظر رہیں، طالب علم کے لیے پر بچھانا اور عالم کے لیے استغفار کرنا. اس میں ایک عجیب نقطہ ہے، طالب علم کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تو اس کے لیے پر بچھانے چاہیے. عالم وہ ہے جو اپنے علم کو، ظاہر ہے کہ اس کو روبامل لاتے ہوئے وہ اس کی دعوت دے گا، تبلیغ کرے گا، اس پہ عمل کرے گا، تو اس سے غلطیاں ہوں گی. طالب علم کی غلطیوں کی طرف زیادہ توجہ نہیں دی جاتی، طالب علم ہے نا، ابھی سیکھے گا، ابھی سیکھے گا آدمی ابھی تو، لیکن عالم سے تو غلطیاں ہوں گی، تو عالم کی غلطیوں کے لیے استغفار کی ضرورت ہے. تو عالم کے لیے فرشتے استغفار. اب دوسرا نقطہ پھر یہ ہے کہ فرشتے استغفار کرتے ہیں، فرشتوں کا اس سے کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ عالم جو ہوتا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے طلب میں، فرشتے بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے طلب میں. بندگی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی طلب، ان دونوں میں امر مشترک ہے. چاہے زمین و آسمان کا فرق ہے، خاندانوں کا فرق ہے، زبان کا فرق ہے، جنس اور نوع کا فرق ہے، زبانوں کا، ذمہ داریوں کا بھی فرق ہے. ان کی ذمہ داری الگ ہے، ان کی ذمہ داری الگ ہے، لیکن دو چیزیں مشترک ہیں. رب ان کا ایک ہے، وہ رب کی رضا دونوں چاہتے ہیں اور اس کی بندگی دونوں کرتے ہیں، اس کی رضا اور اس کی خوشی کی طلب میں دونوں لگے ہوئے ہیں. تو فرشتے ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت. اور پھر یہ بات جو بتائی، حتی الحیتان فی جوف الماء، پانی کے اندر جو مچھلیاں ہیں وہ بھی ان کے لیے استغفار کر، ان کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ اگر عالم ہے اور وہ کوئی کام کرتا ہے دین کا تو فرق پتا چلا کہ نہیں، یہ بات نہیں ہے. پتا چلا کہ نیکی کے اثرات صرف اس شخص تک، یا جس نے نیکی کی ہے یا جس نے نیکی سمجھائی ہے کسی کو، کرائی ہے، صرف ان تک محدود نہیں ہے. اس پوری کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے وہ یہ ہے کہ نیکیوں کے اثرات ایک شخص تک، اس کے کرنے تک محدود نہیں ہے. جب نیکیاں غالب ہوں گی تو جنگل کے جانوروں کو بھی پتہ چل جاتا ہے کسی طریقے سے جو ہم نہیں سمجھتے کہ نیکیاں ہو رہی ہیں، نیکیاں ہو رہی ہیں. اور سمندر کی مچھلیوں کو پتہ چل جاتا ہے تو ان کو کچھ فائدے پہنچ رہے ہوتے ہیں، رحمتوں میں ان کا بھی کوئی حصہ ہوتا ہے، اور اس حصے کی بدولت وہ سمجھتے ہیں کہ واقعی جن لوگوں کی وجہ سے یہ رحمتیں ہم پر برستی ہیں اور جو رحمتیں ہمیں ملتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو مزید عطا فرما، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما. اور اس کے اپوزٹ بھی ذہن میں رہیں
کہ جب دنیا میں گناہ زیادہ ہوتے ہیں تو گناہوں کے اثرات صرف انسانوں تک نہیں ہوتے بلکہ پورے جو مخلوقات ہیں حتیٰ کہ سمندر کے اندر مچھلیوں کو بھی ان کے اثرات محسوس پہنچتے ہیں اور جنگل کے جانوروں کو بھی اور ہوا کے پرندوں کو بھی وہ اثرات وہ ملتے ہیں. تیسری بات یہاں پہ نقطہ یہ ہے کہ فرشتے اور یہ مچھلیاں سمجھتے کیسے ہیں, مچھلیاں دعا کیسے کرتے ہیں؟ ہم تو سمجھتے ہیں ان کے اندر عقل نہیں ہے, ان کے اندر سوجھ بوجھ نہیں ہے. تو یہ بات کہ یہ رحمت ہو گئی ہمارے اوپر, کوئی خاص نعمت ہو گئی سمندر کے اندر, اچھا یہ نعمت پھر کس وجہ سے ہو گئی؟ کہ نیکیاں غالب ہیں, کچھ لوگ ہیں جو نیکیاں پھیلاتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے طالب ہیں, اور برائی جو ہے نا اس کے مقابلے میں نیکی اور اس کی تعلیم دے رہے ہیں. اور یہ تو ایک سوچ کی بات ہے, یہ تو ایک غور و فکر کی بات ہے, اور یہ غور و فکر انسان میں ہے تو جنگل کے جانوروں میں اور چمنٹیوں میں اور پرندوں میں اور مچھلیوں میں یہ ہوش اور یہ. اس کا جواب یہ ہے کہ حقیقت میں یہ چیزیں جو لاشعور اور لا بے عقل ہے تو ہماری نسبت سے بے عقل ہیں. ہم ان سے بات کریں گے تو ہماری بات نہیں سمجھیں گے, نہ ہم ان کی بات سمجھتے ہیں. لیکن جب اللہ اور ان کے درمیان بات ہو تو پھر اللہ کی بات کو سمجھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں. کل قد علم صلاته وتسبيحه, اسے پتہ ہے کہ میں نے نماز کیسے پڑھنی ہے, نہ ہر چیز نماز پڑھتی ہے. کل قد علم صلاته, اللہ نے صلات کا لفظ بتا دیا تو ہم کیوں اس کو نماز میں, بس ہماری نماز الگ ہے, ان کی نماز الگ ہے. انہوں نے نماز, ہمیں نماز استادوں نے سکھائی ہے, ان کو نماز اللہ تعالیٰ نے براہ راست سکھائی ہے. اور ان کو پتہ ہے کہ مچھلی کو پتہ ہے میں نے نماز کیسے پڑھنی ہے. مچھلی نماز قضا نہیں کرتے, ہم تو کبھی قضا بھی کرتے ہیں, استغفر اللہ. پرندے اور چونٹیاں نماز قضا نہیں کرتے, وہ تسبیحات پڑھتے ہیں اور نمازیں پڑھتے ہیں. تو کسی فارسی شاعر نے کہا تھا کہ ابرو بادو آبو آتش بند ان, یہ جو بادل ہے, یہ جو ہوا ہے, یہ جو پانی ہے اور یہ جو آگ ہے, یہ ساری چیزیں یہ بندگی کرنے والے ہیں. بندگی صرف ہم نہیں کرتے, بندگی وہ بھی کرتے ہیں. اور با منو تو مردہ بحق زندہ ان, ہمارے اور آپ کی نسبت تو یہ مردے ہیں, سارے مردے, ان میں کوئی حیات نہیں ہے, ان میں کوئی شعور نہیں ہے, ان میں کوئی سمجھ نہیں ہے, لیکن بحق زندہ اللہ تعالیٰ کی نسبت وہ ساری چیزیں زندہ. اللہ تعالیٰ تو پہاڑ کو بھی خطاب کر, یا جبال اویبی, پہاڑوں میرے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام جب ذکر کرتے ہیں, تسبیح مناجات کرتے ہیں, تو اویبی ما ہو, تم بھی ان کے ساتھ پڑھو. یا ارض ابلعی ماک, یا سماء اقلعی, آسمان تو بند ہو جا بس اور مت برسا. یا ارض ابلعی ماک, زمین تم اپنا پانی نگل لے. یہ باتیں ہم نہیں کر سکتے, اور ہم کریں گے تو وہ سمجھے گی نہیں. اللہ جب زمین سے بات کرتا ہے, جب آسمان سے بات کرتا ہے, جب فرشتوں سے بات کرتا ہے. وہ اوحا ربک الی النحل, اللہ نے مکی کو سمجھایا, شہد کی مکی کو سمجھایا, آپ اس کو سمجھائے, آپ اس کو ایک گردان کر دے, تمہاری گردان میری گردان نہیں سمجھیں گے, چاہے ہم ان کو آیات ہی کیوں نہ سناتے ہوں, لیکن اللہ جو اس کو سناتا ہے وہ سمجھتے ہیں. تو یہ چیزیں زندہ ہیں اور سمجھنے والے ہیں. یہ انسان کے علم کی کمی ہے کہ وہ نہیں سمجھتا, کیسے سمجھیں گے؟ اللہ تعالیٰ کے پاس کو پتہ ہے کہ یہ چیزیں کیسے سمجھتے ہیں. وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ, ایک شخص ہے اس علم کے باوجود وہ زیادہ توجہ عبادات پر دیتا ہے, اور دوسرا شخص ہے علم اس کے ساتھ ہے وہ علم کی ترویج پر توجہ دیتا ہے. ان دونوں کا فرق واضح کرتے ہیں کہ ان دونوں میں بھی فرق ہے, علم کے باوجود عبادت کرنا اور نوافل کی طرف اپنے آپ کو متوجہ کرنا, یہ بھی اچھا کام ہے, لیکن اس کے مقابلے میں علم پہنچانا بہت زیادہ بڑا کام ہے, علم لوگوں کو پہنچانا بہت زیادہ بڑا. اور اس طرح فرق اتنا ہے کہ فضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب, جس طرح چودھویں کی رات کا چاند ہو اور وہ دوسرے تاروں پر کس طرح فضل, اس کی فضیلت بالکل واضح ہے. آیان راچ بیان واضح ہے کہ اس کی روشنی, اس کی چمک دمک, اس کا حسن, اس کا مزہ یہ بہت زیادہ ہے. حالانکہ وہ بھی ٹھیک ہے, تارے ہیں, لیکن چونکہ تارے دوسرے لوگوں کو روشنی نہیں دیتے, اپنے طور پر روشن ہیں, لیکن چاند تو دوسرے لوگوں کو بھی روشنی دے, چودھویں کا چاند تو پھر ظاہر ہے کہ وہ تو روشنی دینے والی چیز ہے. تو علم تقسیم کرنے والے بنو. وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ, اور علماء انبیاء کے وارث ہیں.
وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. انبیاء نے میراث میں درہم و دینار نہیں چھوڑے. وانما ورثوا العلم، انہوں نے علم چھوڑا. فمن اخذه اخذ بحظ وافر، جس نے اس کو لیا تو اس نے بہت بڑا حصہ لیا. اس میں چار پانچ نقطے ہیں لیکن وہ میرے خیال میں اس وقت نہیں بیان ہو سکتے، وہ بعد میں کسی وقت انشاءاللہ. اقول قولی هذا واستغفر الله.